अमालों से क्या करना है, बचना है। आज हम तमाम अमाल वो करते हैं जिनके ऊपर अल्लाह का अजाब क्या होता है, मुतवज्जे होता है, जिनके ऊपर अल्लाह का अजाब मुतवज्जे होता है, और उम्मीदें लगाए बैठे हुए होते हैं। एक और चीज हमारे यहाँ बीमारी पड़ी हुई है, नमाज पढ़ता नहीं है, नमाज को कहो कि अल्लाह गफूर, ज़कात देता नहीं है, कहो कि अल्लाह गफूर रहीम है, गुनाह छोड़ता नहीं है, क्या कहते हैं, अल्लाह गफूर रहीम। आप कुरान पढ़ेंगे, कुरान में अल्लाह ताला जगह जगह पे गफूर रहीम किन के लिए बुला रहे हैं, नेकोकारों के लिए। आपका गुस्सा ठंडा किस पे होगा, उस बच्चे पे होगा जो आपका क्या है, फरमाबरदार है, और उससे गलती से क्या होगी, गलती होगी, तो उसके ऊपर आप कहेंगे तो अपना सुनता है, मानता है, जो कहो वो करता है, इसलिए एक गलती हो गई, दरगुजर कर लो। उनके लिए अल्लाह गफूर रहीम है। जो जिद्दी और इनाद है, गुनाहों के ऊपर डटे हुए, उनके लिए अल्लाह गफूर रहीम नहीं है, उनके लिए कहार है, उनके लिए अल्लाह का अज़ाब है। लेकिन वक्त है मेरे भाई, मेरे पास भी, आपके पास भी, मेरे पास भी, आपके पास भी, खंगालो अपने आप को, अपने सीनों को। मैं अक्सर सोचता रहता हूं कि जन्नती और जहन्नमी होने का फैसला तो वहां महशर में होगा, लेकिन यहां बैठा बंदा खुद भी कर सकता है, नहीं कर सकता, कर सकता है। मुहासबा जिसको कहते हैं, इंसान कारोबारी आदमी कारोबार करता है, दुकानदार, में खुद दुकानदार रहा हूं। रात को जब हम दुकान बंद करने से पहले शटर बंद करते थे, अंदर बैठते थे, पूरा हिसाब करते थे सुबह कि सुबह इतने पैसे थे, वो अलग किए, ये असलुल माल है, बड़े कितने, उनको अलग करते थे, ये हमारा है, ये दुकान का है, अब इसके अंदर से हम तकसीम करते थे, ये हमारा खर्चे से इतना निकालते हैं, इतना निकालते हैं। हमें उसके नफे का भी पता चल जाता, नुकसान का भी पता चल जाता था। दिन में हमने क्या किया, क्या खाया, क्या कमाया, क्या पिया, क्या नफा उठाया, क्या नुकसान, क्या सब चीजें हमारे सामने क्या हो जाती है, वाज़ेह हो जाती है। ये आंख बंद होने से पहले पहले, बल्कि हर दिन, हर लम्हा इंसान थोड़ी देर के लिए सोचे कि अपनी जिंदगी का मुहासबा करे। भाई मौत का कोई वक्त मुकर्रर है, वक्त मुकर्रर है, या अल्लाह ने लिख के कह दिया हुआ है मौत बुढ़ापे के में आएगी। मौत ने बच्चे छोड़े, औरतें छोड़ी, गोद में बच्चा है अभी पैदा हुआ है, मां को छोड़ा, मां को छोड़ा, मौत ने छोड़ा नहीं है, मौत ने छोड़ा नहीं है। दूध पीते बच्चे को मां तड़पा कर क्या होगी, चलेगी। जवान बेटा है, कड़ियल है, हसीन है, जमील है, लाजवाब है, बड़ी उम्मीद है उसको ऊपर वालिद की, खर्च करते जा रहा है कि ये मेरा कल का क्या बनेगा, सहारा बनेगा। यकदम यक मुश्त मौत आई, सारे सहारे तोड़ के चलेगी। मौत ने सोचा कि इसके बाप ने इसके ऊपर लाखों रुपया लगाकर डॉक्टर बनाना है, और डॉक्टर बनाने के बाद इससे इसने कमाना है, इससे इसको फायदा पहुंचना है। मौत ने सोचा, हाँ, वो जिसने खर्च किया था वो हाथ मलता ही रह गया कि मेरा बेटा भी गया, मेरा जो कुछ खरीदा वो भी गया। लेकिन ये जो तबका बैठा हुआ है जिसने कुरान सुनाया है, इनके ऊपर आप एक रुपया खर्च करोगे, खुदा की कसम सबका सब महफूज रहेगा। मस्जिद के ऊपर खर्च करोगे, पूरे का पूरा महफूज रहेगा। मस्जिद रहे या न रहे, आपका माल जाया नहीं होगा। जमीन रहे या न रहे, आसमान रहे या न रहे, आपका माल जाया नहीं होगा। वो ऐसी किताब में चला गया जिससे कोई मिटा सकता कोई निकाल सकता नहीं है, कोई तब्दील कर सकता नहीं है। वो अल्लाह की किताब में लिख लिया। अच्छा, हम कुरान पढ़ते हैं, इज़ा समाउन फतरत, इज़ा समाउन फतरत, जब आसमान क्या हो जाएगा भाई, फट जाएगा। वैदल कवाकिबुन तसरत, जब सितारे क्या हो जाएंगे, जड़ जाएंगे, टूट जाएंगे। वैदल बिहारो फुज्जिरत, जब समुद्रों के अंदर क्या बह जाएंगे, जोश मार के ये क्या हो जाएंगे।
جتنی چیز ابلتی ہے اتنی چیز کیا ہو جاتی ہے؟ پانی ابالتے ہو آگ لگا کے رکھو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ یہ جوش مارے گا اچھلے گا، اس کے نیچے جہنم ہے۔ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ، جب قبروں سے کیا کیا جائے گا؟ اٹھایا جائے۔ بہت بڑی ایک غلط فہمی میرے اور آپ کے دماغ میں بیٹھی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے ہم عمل کرتے نہیں ہیں۔ ایک شک بیٹھ گیا ہمارے دل میں، پتہ نہیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا یا نہیں، حساب ہوگا یا۔ اگر حساب کی بندے کو فکر ہو، باپ سخت مزاج ہو، اس نے بیٹے کو بھیجا دکان پہ، جا بیٹا تلواڑی سے، مہمان گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، بیٹا یہ لے پیسے 500 وہاں سے مرغی لے کر آ جا، اور اب وہ بیٹا وہاں وقت ضائع کرے گا؟ اگر باپ سخت ہے کہ وہ باز پرس کرے گا، وہ وقت ضائع کرے گا؟ اس کو یقین ہے کہ اگر میں نے وقت ضائع کیا یا میں نے پیسے ضائع کیے مجھے باپ نے چھوڑنا نہیں ہے، تو اس لیے وہ جلدی جائے گا، سامان اٹھائے گا، گھر لا کر ٹائم پہ دے گا، اس کو یقین ہے۔ اگر اس کو پتا ہے کہ باپ کو ٹرکا دوں گا اور میرے ٹرکانے سے وہ ٹرک جاتا ہے، تو پھر وہ جو چاہے آپ دیں گے مرغی کے لیے، وہ چرس کا سوٹا بنا کے پی کر آ جائے گا، دوسری محفلوں میں جا کے اڑا کر آ جائے گا۔ آج کل جوہ کی محفل میں جگہ جگہ لگی ہوئی تھی، جوہ میں لگا کر آ جائے گا، کوئی اور چیز خرید کے آ جائے گا، گھر آئے گا، کہے گا گھوم گے، خیر پترا کوئی مسئلہ نہیں، ایک اور کے کوئی صبح جھٹ کے نا، وہ آپ کے ازبروں ضائع کر دے گا۔ کیوں؟ اس کو آپ کے اوپر شک یقین نہیں ہے۔ ہمیں قبروں سے دوبارہ اٹھنے کا یقین نہیں رہا۔ ان القلوب تصدع، آقا نے فرمایا بے شک دلوں کو کیا لگ جاتا ہے؟ زنگ۔ کہاں؟ جیسے کہ زنگ لگتا ہے کس کو؟ لوہے کو، یسط الحدید۔ اچھا یہ زنگ لگا، صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے تو دلوں کے زنگ اتارنے کی طریقہ کیا ہے؟ آقا نے کیا فرمایا؟ ذکر الموت۔ کیا ہے بھائی؟ ذکر الموت، موت کی یادگاری، مرنے کا بار بار سوچنا کہ مجھے کیا ہے؟ مرنا ہے، اس دنیا سے جانا ہے۔ جو یہ فکر رکھے گا وہ گناہ کرے گا؟ گناہ کرے۔ جس کو یہ فکر ہو کہ اگلا لمحے میں کچھ پتہ نہیں ہے میں قبر کے اندر اتار دیا جاؤں، وہ گناہ کرے گا؟ جس کو یہ فکر ہو کہ قبر کے اندر کیڑے ہی کیڑے ہیں، گناہ کرے گا؟ جس کو یہ فکر ہو وہ اندھیر نگری ہے، گناہ کرے گا؟ جس کو یہ فکر ہو کہ وہاں منکر نکیر آئیں گے، سوال کریں گے اور سوالوں کا جواب نہ دیا وہ مجھے گز ماریں گے اور میرے اوپر ایک ازدہا کو مسلط کر دیا جائے گا، وہ ازدہا ایک دفعہ مجھے ڈسے گا، 70 ہاتھ میں زمین میں دسا دیا جاؤں گا، میری قبر کو بالکل آپس میں ملا دیا جائے گا، دفن کرنے والے دفن کر کے چلے جائیں گے اور میری قبر کو ملایا جائے گا، قبر کے دونوں حصے مل کے میری پسلیوں کو بالکل رگڑ کے رکھ دیں گے، پسلی پسلی میں گھس جائے گی۔ جس کو یہ فکر ہو وہ گناہ کرے گا؟ وہ کسی کا حق کھائے گا؟ وہ کسی کی زمین پہ قبضہ کرے گا؟ وہ کسی کے پیسے چوری کرے گا؟ وہ ڈاکہ کرے گا؟ وہ زنا کی طرف جائے گا؟ وہ اس کو اپنی آنکھ کو غلط استعمال کرے گا؟ وہ کانوں سے گانے سنے گا؟ نہیں سنے گا۔ کیوں؟ اس کو خبر ہے مرنے کا اس کا کیا دینا ہے؟ ساتھ دینا ہے۔ ہم اس چیز کو ذکر الموت، موت کو کیا کرنا ہے بھائی؟ یاد کرنا۔ دوسری چیز جس سے دلوں کا زنگ اترتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ تلاوت القرآن۔ قرآن کی کیا کرنا بھائی؟ تلاوت کرنا۔ قرآن کی تلاوت کرنا، قرآن پورا سنا۔ مولانا خورشید صاحب فرمایا کرتے ہیں، کچھ ذکر دیتے ہیں یا وہ کچھ تسبیحات وغیرہ دیتے ہیں، ایک چیز فرماتے ہیں حضرت کہ اس کا ثواب شمسہ بڑی تو بھی کیا بڑا۔ بعض دفعہ کہتے رہتے ہیں کہ دنیا کولو بھی کیا بڑا، بعض دفعہ کہ 90 کروڑ کے برابر اس کا کیا ثواب ہے۔ یہ ہم اس کو شمار کر سکتے نہیں ہیں، اس لیے کہتے ہیں کہ تاکہ ان کے دلوں کے اندر یہ نہ ہے کہ یہ ویسی باتیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن مجید اس عقیدے کے ساتھ پڑھو بھائی، اس نظریے کے ساتھ پڑھو کہ میرے آقا نے جو فرمایا وہ سچ فرمایا، حق فرمایا۔ اس عقیدے کے ساتھ پڑھو میں قرآن کا ایک لفظ پڑھوں گا مجھے اس پر کتنا اجر دیا جائے گا؟ 10 نیکی۔
کتنے کیا؟ 2 پڑھوں گا 20، 3 پڑھوں گا 30. ایسے ہی الف لام میم سے الحمد کی الف سے شروع ہو جاؤ والناس کی سین تک حرف گن سکتے ہو؟ اور جس حافظ صاحب کے سینے میں یہ قرآن اللہ نے منتقل کیا، محفوظ کیا، اس حافظ کو کتنا اجر ملا. حافظ صاحب نے صرف یہاں تراویح میں نہیں سنایا. آپ کو پتا ہے ہمارے ہاں مولوی صاحب درد ہے ایک، حفاظ کی عزت اور عظمت ہمارے دلوں سے ختم ہے.